चिल्ला करता रहा, अल्लाह अल्लाह करता रहा। तो मैंने दुनियावी कोई चीज़ जो है तो उसकी तरफ मैंने कोई खाया पिया नहीं, मैं सिर्फ अपनी उस चिल्ला कशी में रहा कि उस दिन से मैंने भी चिल्ला शुरू कर लिया और 5 साल मैंने कुछ भी नहीं खाया। तो मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल। मशकूर हूँ कि आपने आज यहाँ पे साहित्य अकेडमी के लोगों को इस जगह पे जहाँ इनकी ख्वाहिश थी प्रोग्राम करने की, आपने इनको ये मौका फराहम किया। और मैं आप सब भाइयों का भी जो सुबह सवेरे 10 बजे यहाँ पे आए, आपने अपना कीमती वक्त दिया। शायद कोई सियासी जलसा होता, कोई और फंक्शन होता तो आप शायद आधे घंटे से ज़्यादा ना बैठते, लेकिन हज़रत जनाब बाबाजी साहब के साथ जो अक़ीदत है, जो उनके साथ मोहब्बत है, उसने आपको पूरा दिन पकड़ के रखा और आप अभी तक बड़े मुतमईन तरीके से बैठे हैं। आप बोर भी नहीं हुए, आप जाना भी नहीं चाहते, लेकिन हमारा फ़र्ज़ है कि जितना हमसे हो सका हमने प्रोग्राम को मुख्तसर किया। आप फिर भी बैठे रहे। हम आपकी यहाँ आए हुए मेहमानों की उतनी खातिर तवाज़ा भी नहीं कर सके, लेकिन फिर भी मैं आपका मशकूर हूँ। खालिद साहब जिन्होंने आज इस प्रोग्राम का इनिशिएटिव लिया, यहाँ पे ये प्रोग्राम करवाया, ये इस वक्त बड़े सगीर के एक बड़े शायर और अदीब, और अल्लाह ताला ने इनको बड़ी हिम्मत दी है। इन्होंने बहुत ज़्यादा ख़ुद भी लिखा है, बहुत किताबों के मुसन्नफ़ हैं ये, और बड़े बड़े प्रोग्राम इन्होंने बड़े सगीर हिंदुस्तान और पाकिस्तान में किए हैं, और एक से एक बेहतर प्रोग्राम रहा है। ये अपने कैरियर में अल्लाह ताला ने इनको मौका दिया तो इन्होंने बड़े बड़े ओहदों पे काम किया। ये बहुत सारे ज़िलों के डीसी भी रहे, हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी रहे, सेक्रेटरी भी रहे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो शोहरत इनको मिली वो अदब के हवाले से मिली, और अदब से इनका प्यार इतना ज़्यादा है कि इस उम्र में भी इनको जब भी मौका मिलता है तो ये अदबी जो प्रोग्राम हैं उनमें शमूलियत भी करते हैं और एक बेहतर मशवरा भी देते हैं आज के हमारे शायरों को, अदीबों को, और वो भी इनसे सीखते हैं। आज का ये प्रोग्राम हज़रत जनाब बाबाजी साहब के मुतल्लिक़ था। हज़रत जनाब बाबाजी साहब के मुतल्लिक़ जो कुछ मौलवी मुहीद्दीन साहब ने, मियाँ इरशाद साहब ने और मंशा खाकी साहब ने इन्होंने कह दिया है, उसके बाद मुझे कोई चीज़ रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि हज़रत जनाब बाबाजी साहब ने जो अपनी ज़िंदगी में इबादत की, रियाज़त की, चिल्ले किए, ये उसी की बदौलत है कि ये सिलसिला आज चौथी पीढ़ी में चल रहा है, और चलने के साथ साथ इसमें रोज़ बरोज़ इजाफा होता रहा है। आज भी आप देख रहे हैं कि हर रोज़ जर्शी पे बड़ी तादाद में लोग आते हैं। उनको किसी सियासत से, किसी और चीज़ से गर्ज नहीं होती है। वो पार्किंग में गाड़ी खड़ी करके ज़र शरीफ पे आके दुआ करके लंगर में जाके रोटी खा के तो वापस चले जाते हैं। और ये सिलसिला सुबह 8 बजे से लेके रात के 11 बजे तक चलता है। इस अभी अब अक्टूबर का महीना है, सर्दियां भी हो गई हैं, लेकिन अगर शाम को आप यहाँ देखेंगे तो आप भी हैरान होंगे कि 200-300 मेहमान यहाँ रात रहने वाले होते हैं। सुबह उनको हम 10 बजे तक फारिग करते हैं, 9:30-10 बजे तक आराम से।
تو پھر اگر آپ 12:30 بجے دیکھیں گے تو پھر اتنی ہی تعداد میں مہمان ہوتے ہیں۔ یہ جو عقیدت ہے وہ لاتی ہے کسی وزیر کو، کسی پارلیمنٹ ممبر کو، کسی کو اگر لوگوں کو بلانا ہو تو اس کو گاڑیاں بھی لگانی ہیں، اس کو شامیانہ بھی لگانا ہے، اس کو مالی مدد بھی کرنی ہے، تو پھر کوئی نہیں آتا۔ تو حضرت جناب بابا جی صاحب کو بھی جو اس کے عقیدت مند ہیں، ان کے لوگ ہیں، وہ بھی ان کا خیال رکھتے ہیں، ان کی بھی ان پر اپنی جو کرم کی نظر ہے وہ ہمیشہ رہتی ہے۔ اور اکثر لوگوں کو میں دیکھتا ہوں کہ وہ سال میں اگر ایک بار یہاں پہ حاضری نہ دیں تو ان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی چیز ہم سے رہ گئی ہے، کچھ کام ہم کو کرنا تھا، کہیں جانا تھا، جب تک وہ نہ آئیں، جب تک حاضری نہ دیں دور دراز علاقوں سے، تب تک ان کو چین نہیں آتا۔ وہ کرایہ بھی خرچ کرتے ہیں، ٹائم بھی نکالتے ہیں، لیکن یہ سلسلہ جو ہے یہ حضرت جناب بابا جی صاحب کے وقت سے چل رہا ہے۔ آج چوتھی پیڑھی میں حضرت جناب بابا جی صاحب نے کسی دنیاوی چیز کی طرف توجہ نہیں کی۔ ان کی جو 2 کتابیں ہیں، ملفوظات نظامیہ اور اسرار کبیری، وہ انہوں نے اپنے زمانے میں لکھی، بہت بڑی بات ہے۔ ملفوظات نظامیہ 600 صفحے کی کتاب ہے، اسرار کبیری 450 صفحے کی کتاب ہے۔ اس زمانے میں وہ خود لکھ نہیں سکتے تھے، انہوں نے 2 آدمی رکھے ہوئے تھے، وہ بولتے تھے اور وہ لکھتے تھے۔ تو ان کی ان 2 کتابوں میں بھی کسی جگہ اس بات کا اشارہ نہیں ملتا ہے کہ انہوں نے دنیاوی کسی چیز کی طرف توجہ دی ہے۔ یا اس کے بعد حضرت جناب بابا جی صاحب جب یہاں آئے اپنے پیر و مرشد کے حکم پر، تو یہاں بھی انہوں نے اللہ اللہ کے سوا اور کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے دین کی تبلیغ کا کام کیا، سلسلے کی تبلیغ کا کام کیا، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کا کام کیا، بھائی چارے کا کام کیا، نماز کی تاکید کی، شریعت کی پابندی کی تاکید کی، لیکن کسی جگہ یہ نہیں ان کے کسی جگہ کسی کتاب میں، کسی جگہ کسی ان کے واقعے میں یہ نہیں ہے کہ انہوں نے زمین کی طرف توجہ دی ہو، دولت کی طرف توجہ دی ہو، مال کی طرف توجہ دی ہو۔ انہوں نے صرف دین کی خدمت کی اور اللہ اللہ کیا۔ ان کی جو ملفوظات نظامیہ کتاب ہے، انہوں نے لکھا ہے اس کتاب میں کہ میں ایک بزرگ کے پاس گیا، تو بزرگ کا انہوں نے لکھا کہ میں نام نہیں لکھ رہا ہوں، تو میں ان کے پاس گیا تو وہ چلا کر رہے تھے، وہ کچھ کھاتے پیتے نہیں تھے۔ تو ان کے گھر والوں نے مجھے کہا کہ آپ ان کو کہیں، ان کو عرض کریں کہ یہ کچھ لیں، کچھ کھائیں۔ تو میں نے ان کو عرض کی کہ حضرت آپ کچھ لیں، تو میرے کہنے پہ انہوں نے کچھ لیا۔ تو لینے کے بعد انہوں نے کہا کہ میاں تم نے بڑی غلطی کرا دی، میں تو ایک منزل کی طرف جا رہا تھا تو تو نے کہاں مجھے کہا کہ تم کچھ لے لو۔ تو ان کی وہ بات سن کے میرے پہ کچھ ایسا اثر ہوا کہ اس دن سے میں نے بھی چلا شروع کر لیا، اور 5 سال میں نے کچھ بھی نہیں کھایا۔ میں 5 سال چلا کرتا رہا، اللہ اللہ کرتا رہا، تو میں نے دنیاوی کوئی چیز جو ہے اس کی طرف میں نے کوئی کھایا پیا نہیں، میں صرف اپنی اس چلا کشی میں رہا۔ تو وہ جو اتنے لمبے چلے انہوں نے کیے، اتنی بڑی عبادت کی، اتنی بڑی ریاضت کی، اسی کا یہ صلہ ہے، اسی کی یہ وجہ ہے، اسی کا یہ معجزہ ہے کہ آج یہ دلی سے آتے ہیں، کوئی جموں سے آتا ہے، آپ یہاں کے لوگ آتے ہیں، وہ وہی سب وجہ ہے، وہ وہی چلے ہیں، وہی عبادت و ریاضت ہے جو آج بھی ان کا نام زندہ رکھا ہوا ہے، اور ہمارا یہ سلسلہ جو ہے یہ چل رہا ہے۔ پھر انہوں نے اس اپنی کتاب میں لنگر کے بارے میں بھی لکھا ہے۔ انہوں نے اپنی کتاب میں سب کچھ لکھا ہے کہ میں نے اپنے بچپن میں بہت پریشانیاں دیکھی،
انہوں نے ملفوظات نظامیہ میں لکھا ہے کہ میں نے غربت کے وہ دن بھی دیکھے کہ جب 4 وقت کے کھانے کی تو بات ہی نہیں تھی، کبھی کبھی مجھے 2 وقت کا کھانا بھی نہیں ملتا تھا۔ اور پھر میں جب اپنے پیر و مرشد کے پاس پہنچا تو میری ساری وہ مشکلیں جو ہیں وہ حل ہو گئی۔ میں نے جب انہیں اپنی ان پریشانیوں کے بارے میں اور اپنی غربت کے بارے میں بتایا تو انہوں نے مجھے الٹی بات ہی کہی کہ تم جا کر لنگر دے دو۔ تو میری والدہ کو بھی کہہ دیا۔ تو میں نے ان کو کہا کہ نہیں، کہ میرے پاس خود کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے تو میں لنگر کیا دوں گا۔ تو انہوں نے کہا کہ بوستان خان میرا ایک مرید ہے، اس سے تم 4 کلو جو لے جانا، یہ لنگر شروع کرنا، یہ قیامت تک جاری رہے گا۔ تو پھر انہوں نے اس کے بارے میں یہ بھی لکھا کہ انہوں نے مجھے حکم دیا کہ لنگر میں تم زیادہ استعمال جو ہے وہ لسی، روٹی، مرچی، چٹنی، مکی کی روٹی یہ دیا کرو۔ جو اس لنگر کی یہ روٹی کھائے گا اللہ تعالیٰ اس کو شفا یاب کرے گا، وہ بیماریوں سے بچا رہے گا۔ تو پھر انہوں نے اسی طریقے سے لنگر جو ہے شروع کیا۔ لنگر میں آج بھی ہم 2 وقت دے نہیں سکتے کیونکہ اتنی بڑی یہ روٹی پکانی، لنگر کی سب کچھ یہ مشکل کام ہوتا ہے، لیکن ایک وقت ہم ضرور کوشش کرتے ہیں کہ ہم لسی، روٹی اور مرچی دیں۔ باقی لنگر میں جو بھی کچھ کوئی بھی کسی قسم کی چیز کھاتا ہے وہ ہم آج بھی دیتے ہیں، لیکن زیادہ ہماری کوشش ہوتی ہے وہ دینے کی۔ تو حضرت جناب بابا جی صاحب لکھتے ہیں کہ ایک دن میں بیمار ہوا تو میں نے کہا کہ میں بھی ذرا اس لنگر میں جا کے مہمانوں کے ساتھ روٹی کھاؤں گا اور میں اپنے پیر کی اس بات کو آزماؤں گا کہ انہوں نے کہا تھا کہ جو اس لنگر کی روٹی کھائے گا وہ صحت یاب ہو جائے گا۔ تو میں دیکھتا ہوں کہ میں صحت یاب ہوں گا یا نہیں ہوں گا۔ تو میں نے جا کے وہاں پہ لنگر کی وہ روٹی کھائی تو میں صحت یاب ہو گیا، میری صحت جو ہے وہ بھی ٹھیک ہو گئی۔ تو حضرت جناب بابا جی صاحب کے کئی ایسے واقعات ہیں انہوں نے ذکر کیا۔ یہاں حضرت جناب بابا جی صاحب جب آئے، اپنے پیر و مرشد کے کہنے پہ آئے، وہ انہوں نے اپنے مقالے میں بیان کیا کیا واقعہ ہوا، کس طرح ہوا۔ لیکن میں نے یہ بھی پڑھا ہے کہ کئی سال پہلے حضرت شیخ نور الدین ولی یہاں پہ آئے تو انہوں نے اس طرف دیکھا تو دیکھ کر یہ کہا کہ یہ ہری دجی ہوگی۔ بہت پہلے ہری دجی کا مطلب تھا کہ وہ کشمیری لفظ تھا کہ یہ سبز خطہ ہوگا۔ تو ان کی وہ پیشنگوئی جو ہے وہ صحیح ثابت ہوئی۔ حضرت شاہ صادق قلندر صاحب کے متعلق بھی کہتے ہیں کہ ایک بار وہ آئے اس علاقے میں تو انہوں نے کہا کہ یہ علاقہ مجھے بڑا پسند ہے لیکن یہ کسی اور آدمی کے نام الاٹ ہو گیا ہے۔ تو اب میں اس علاقے میں نہیں، میں دیکھتا ہوں کہ مجھے اب اور دوسری کون سی جگہ پسند آتی ہے۔ تو پھر وہ لار گئے تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنی گرم زیارت ہے اور کتنے لوگ آج بھی وہاں آتے جاتے ہیں۔ تو بابا جی کے میں اگر حضرت جناب بابا جی صاحب کے اور میں بیان کرنے لگوں تو بہت کچھ کہنے کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ فضل کرے گا کہ پھر کبھی موقع ملا تو تفصیلاً آدمی بتا سکتا ہے۔ اتنا ٹائم تو ان کے 2-3 واقعات ہی میں نے بیان کیے۔ میرے والد صاحب کے ساتھ ان کی 2 بڑی کرامات جو تھی حضرت جناب بابا جی صاحب کی، وہ میرے والد صاحب کے متعلق تھی۔ ایک ان کے پیدائش کا واقعہ آپ نے سنا، دوسرے جب بچپن میں وہ بیمار ہو گئے تو حضرت جناب بابا جی صاحب اس مسجد چھوٹی میں رہتے تھے۔ اس چھوٹی مسجد کو بنے ہوئے 125 سال ہو گئے۔ ہم نے اس کو 100 سال کے بعد میرے والد صاحب نے باہر سے ٹھیک کروایا ہے۔ اندر اس میں وہی کھڑکی بھی ہیں، دروازے بھی وہی ہیں، اسی وقت کے اس وقت کی جو پرانی
बुखारी होती थी दीवार में वो है, मिट्टी की लिपाई है, अंदर से हमने उसके साथ कुछ नहीं किया, बाहर से इसको ठीक करवाया है। तो इसके साथ ही ये पुरानी लड़ी होती थी। तो हजरत जनाब बाबा जी साहब इबादत रियाजत पे रहते थे, तो उन्होंने देखा कि उस लड़ी में रो रहे हैं घर वाले सारे। तो दरवाज़ा खोल कर पूछा कि क्या मामला है। तो उन्होंने कहा, मेरे वालिद साहब को शरीक कहते थे कि वो बीमार है, तो हमने कब्र के लिए भी इंतज़ाम किया है, तो ये बचा ही नहीं, ये मर गया। तो लाया उन्होंने अपने पास, दरवाज़ा बंद किया, तो फिर बुला के कहा कि आप क्या बकवास करते थे, इसकी तो ये रग हिलती है, तो क्या आप जिंदों को कब्र में दफन करते हैं। तो मेरे दादा साहब कशमल में थे, तो एक आदमी वहाँ उनके पास गया और कहा जी कि इस तरह बशीर साहब नहीं रहे। तो उन्होंने साफा बांधा हुआ था, तो वो दौड़ते आए, वो साफा भी खुल गया। तो पहुंचे तो हजरत जनाब बाबा जी साहब ने कहा कि मियाँ बैठो, मियाँ बोलते थे वो। तो उस वक़्त फिर उन्होंने एक शेर, जो उनका बड़ा मशहूर शेर है, उनका पंजाबी में ही है, तो कहा लिखो ये शेर। तो वो शेर उन्होंने लिखा कि नाम लख कर आंता और पीछे न दे असा की बात किया। तो कहा कि हजरत गौस पाक के पास मेरे से पहले कई हज़ार लोग थे, तो मैंने अपनी हाजिरी लगाई और मैंने कहा कि आज मेरी फरियाद जो है वो पहले आपने सुननी है। तो उन्होंने मेरी फरियाद पहले सुनी और शरीक को मुझे वापस दिए। तो ऐसे कई वाक़यात हैं। आपने जिस तरह मैंने कहा कि उन्होंने दुनियावी किसी चीज़ की तरफ नहीं तवज्जो दी, इसी तरह जब उनका आखिरी वक्त था तो उस वक़्त उन्होंने मेरे दादा साहब को बुलाया, इसी मस्जिद में वो रहते थे, तो कहा दरवाज़ा बंद करो, यहाँ कोई आदमी नहीं होना चाहिए। तो मेरे दादा साहब की बहन थी, वो दरवाजे के पीछे, उन्होंने कहा कि मैं भी सुनूं ये क्या कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि मियाँ इधर कोई है, जो भी है उसको कहो बैठ जाए। तो उन्होंने अपनी बहन से कहा कि आप मत इधर कुछ नहीं सुनो, जाओ। तो फिर हजरत जनाब बाबा जी साहब ने कहा उनको कि मेरा अब आखिरी वक्त है जाने का, लेकिन तुम मुझे ये बताओ कि मेरे मरने के बाद तुम्हारे पास क्या है जो खालिस है, जिसमें कोई मिलावट नहीं है, तुम क्या मुझ पे खर्चा करोगे, क्या तुम्हारे पास कुछ है हलाल का। तो मेरे दादा साहब ने कहा कि हाँ मेरे पास हलाल के कुछ रुपए हैं। तो कहा कहाँ से लाए हैं वो। कहा मेरी एक घोड़ी थी, वो मैंने बेची है। कहा किसको बेची थी। तो उन्होंने कहा कि दारा फकीर गुजरी में एक बंदे का नाम बताया कि मैंने मीर महमद, कि मैंने उसको बेची है। तो फिर कहा कि वो ईमानदार लोगों का घर है, तो ये पैसे सुथरे होंगे, तो ठीक है कि मैंने अपनी आखिरत के लिए भी साफ शफाफ चीज़ जो थी, हलाल की कमाई थी, वो मेरी आखिरत पे खर्च होगी। तो ये उनकी ज़िंदगी थी। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।